अस्सलाम वालेकुम मारिया। वालेकुम अस्सलाम वरहमत उल्लाह। क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। कैसा गुजरा आपका दिन? सबसे पहले तो आप मुझे ये बताइए। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा गुजरा, रूटीन के काम और जो पढ़ाई वगैरह, अल्हम्दुलिल्लाह। बस सही। आप सुनाएं। अच्छा, मारिया, अभी आपकी रिसेंटली एक बुक जो है वो शाया होने जा रही है, हो गई है। उसका आप मुझे सबसे पहले तो एक तो टाइटल बताइए और ये किस मौजू पर है ये बताइए। जी, इसका टाइटल है नूरे सहर और जी। ये इसका टॉपिक जो है वो है, यानी जो यंग जनरेशन है ना, उनको मोटिवेट करना कि मकसद क्या है ज़िंदगी का, हमारी जो ज़िंदगी है इसका क्या मकसद है। तो ठीक। इसी के इर्द-गिर्द ये घूमती है कहानी, कि उनमें जज़्बे को पैदा करना किसी की हेल्प करने के लिए या किसी भी अच्छे सही। काम के लिए। ठीक, ठीक। अम, अच्छा मारिया, आप ये बताइए कि ये आपका नॉवल है, इसमें कितने किरदार हैं? और सबसे अहम जो किरदार है, उसके बारे में कुछ बताइए हमें। जी, इसमें जो मेन किरदार हैं वो मुसअब उस्मान शाह का है किरदार, जो कि एक सर्जन हैं, लेकिन एक बहुत प्राउडी इंसान उनको दिखाया गया है इस नॉवल में। और ये बताया गया है कि मतलब उनको यही लगता है कि उन्होंने जो कुछ हासिल किया है वो उन्होंने अपनी मेहनत पे किया है, लेकिन उनकी ज़िंदगी में फिर इस तरह की एक जो हैं वो आती हैं, खातून आती हैं जो मतलब बहुत नेक और इस तरह से एक वो होती हैं, मतलब दीन को समझने वाली होती हैं, जो उनकी ज़िंदगी को बहुत तब्दील कर देती हैं। मेन जो किरदार है वो उन्हीं का है और कहानी इनके इर्द-गिर्द घूमती है, और इसी के साथ उनके जो भाई हैं याह्या उस्मान शाह, तो उनके बच्चों के इर्द-गिर्द भी ये कहानी घूमती है। लेकिन मेन किरदार जो मरकज़ी किरदार है वो मुसअब उस्मान शाह और जी। तजुरियान के बारे में है। ठीक, ठीक। अच्छा, मारिया, आप मुझे ये बताइए कि आपने एक तो इंतखाब किया इसका नूरे सहर, ये आपने इसका जी, उन्वान मतलब रखा, टाइटल रखा। तो जी, फिर आपने इसके ये मुख्तलिफ आपने लिखा नॉवल, तो इसको लिखने जी। की क्या वजह हुई? मतलब कोई मुख्तलिफ नॉवल भी हो सकता था अलग से, जैसे कि हम रोमांटिक नॉवेल्स भी पढ़ते हैं, तो इस तरह का नॉवल लिखने की क्या वजह थी? इसकी ये वजह थी कि देखें कि मैं इसमें ये बताना चाहती थी कि हम लोग अपनी ज़िंदगी में सब कुछ कर सकते हैं। यानी कि इसमें रोमांस भी दिखाया गया है, इसमें हर वो चीज़ दिखाई गई है जिससे हमारी ज़िंदगी को वास्ता पड़ता है। तकलीफ़ के जी। बारे में भी बताया गया है, उन पे सब्र करना बताया गया है, मुश्किलात दिखाई गई हैं, मुश्किलात से कैसे निपटना है वो बताया गया है। क्योंकि यंग जनरेशन को पता होना चाहिए कि हमें किस तरह से मुश्किलात से गुज़र कर ही हम किसी की हेल्प कर सकते हैं, या हम, जी। और ये नावल जो है इसमें हर चीज़ के बारे में अल्हम्दुलिल्लाह बताया गया है। सही, सही। अच्छा, मारिया, अब आपकी बात करते हैं, आपका बचपन कैसा गुज़रा? बचपन में तो बहुत शरारती होती थी मैं, मतलब चुलबुली-सी, शरारती-सी, और हर काम में घुस जाना, करना, हर चीज़ को करने की एक वो क्यूरियोसिटी रहती थी, और बस जैसे किसी चीज़ को पा लेना, बस यही बचपन ऐसे ही गुज़रा शरारतों जुस्तजू में। यानी लगन। हुँ। लगन थी, हाँ जी, बिल्कुल, कि बस ये चीज़ अगर है, मुश्किल है, आसान है, इसको करना है, इसको पाना है। ठीक। चाहे उसके तो लिए पिटाइयाँ भी हो जाती थी, कुछ भी हो जाता था, लेकिन वो करना है, बस करना है। अच्छा, तो कोई ऐसी शरारत आपको याद है जो आपको लगता हो कि अच्छा इससे मेरी ज़्यादा पिटाई हुई थी, ये मुझे नहीं करना चाहिए था? हाँ, हाँ जी, एक दिन मैंने सारे मोहल्ले के बच्चों को इकट्ठा करके, तो अपनी अम्मी के वॉलेट से पैसे निकाल के कुल्फ़ी वाले अंकल से उन सबको कुल्फ़ियाँ ले दी कि चलो आज मैं आप लोगों की दावत करती हूँ। तो उनको तो सही। मैंने कुल्फ़ियाँ खिला दी, लेकिन बाद में मुझे पिटाई, अच्छी खासी मेरी पिटाई हो गई कि बिना परमिशन के वॉलेट से अम्मी के पैसे निकाल लिए, और बच्चों को जो है वो खुश तो कर दिया, लेकिन बाद में थोड़ी हो गई। ठीक, ठीक। अच्छा, मारिया, ये बताइए कि आपका दास्तान के साथ किस तरह से राब्ता हुआ? देखिए, मैं काफ़ी अरसे से लिखने-लिखाने का मुझे बचपन में ही शौक था, पोएट्री का शौक था। ये शायद गॉड गिफ्टेड था कि मेरे अंदर ये चीज़ थी, और मैं चाहती थी कि मैं इसको थोड़ा
اوپر لے کے آؤں، اور میں نے کافی ناولٹ لکھے، افسانے لکھے، لیکن مجھے کوئی اس طرح کا پلیٹ فارم نہیں مل رہا تھا جس سے میں اپنی جو پوئٹری یا اپنی یہ جو اندر کی ایک ہوتی ہے نا بات ہے اسے پہنچا سکوں. جی تو پھر میں نے کافی ریسرچ کی، اور ریسرچ کے دوران ہی مجھے داستان والوں کی ویب سائٹ ملی، اور پھر میں نے ان سے رابطہ کیا، اور الحمدللہ ثم الحمدللہ بہت اچھا رسپانس آیا ان کی طرف سے مجھے، صحیح. اور پھر ٹھیک اسی سے یہ سلسلہ شروع ہو گیا. ٹھیک. تو کام اچھا کیا کرنا ہمارے لگے. جی جی پھر ان کے ساتھ کام شروع ہوا، الحمدللہ کافی اچھا گائیڈ کیا، ماشاءاللہ ٹیم بہت اچھی ہے، جن سے بھی رابطہ ہو رہا ہے سب اپنے طور پہ ماشاءاللہ بہت اچھا گائیڈ کر رہے ہیں، کیونکہ میرا فرسٹ ایکسپیرینس ہے بک لکھنے کا، اور اتنی جی بڑے مطلب لیول پہ، اور اتنی پیجز کی بک لکھی، 3 سال سے مطلب لکھ رہی تھی، لیکن صحیح اتنا رسپانس نہیں کہیں سے مل رہا تھا جتنا اچھا داستان والوں سے ملا، الحمدللہ. صحیح. ٹھیک. یعنی آپ کا جو ناول ہے نور سحر، یہ بہت مطلب کہ ہم کہیں کہ جسے بہت موٹی کتاب ہوگی، بہت اس کو وقت لگے گا. یہ تو اب پڑھنے والے پہ دیکھیں ڈیپینڈ کرتا ہے، لیکن مجھے 3 سال ہو گئے ہیں، میں اس کو لکھ رہی تھی، اور جی بیچ میں اسٹک بھی ہو گئی تھی، کچھ ایپیسوڈس ایسی ٹھیک تھی جہاں پہ آ کے میں بالکل اسٹک ہو گئی تھی، مطلب مائنڈ کام نہیں کر رہا تھا کہ اس کو کیسے لکھا جائے کہ قاری جو ہے وہ پڑھتے ساتھ ہی امپریس بھی ہو، اور اس میں جستجو بھی پیدا ہو ان سب چیزوں کو اپنانے کی، ٹھیک اچھی چیزوں کو. تو لیکن پھر اس میں میرے ہسبینڈ نے بھی الحمدللہ میری بہت ہیلپ کی، اور آج الحمدللہ پوری ہو گئی ہے. ٹھیک. اچھا ماریا، آپ نے ابھی جیسے بات کی کہ اسٹک ہو گئی تھی، لکھا نہیں جا رہا تھا، مطلب رائٹر بلاک جس کو ہم کہتے ہیں موسٹلی. تو جی جی. آپ جب مطلب آپ کو سمجھ نہ آ رہا ہو کہ آپ کیا لکھیں اور مکمل کیسے کریں اپنی تحریر کو، تو آپ کیا کرتی ہیں کہ آپ ایکٹیو ہو جائیں اور جلدی سے اپنی تحریر کو مکمل کر لیں؟ اس کے لیے یہی ہے، میں آپ کو بتاتی ہوں کہ جب بھی میں نے مطلب کچھ بھی لکھنا ہو، کسی ٹاپک، کوئی ٹاپک میرے ذہن میں ہو، تو پھر میں پرسکون ہو کے بیٹھ جاتی ہوں، یا موسٹلی کیا ہوتا ہے کہ جب بھی مجھے کوئی پوئم لکھنی ہوتی ہے یا کچھ بھی مجھے لکھنا ہوتا ہے تو اس کے لیے کیا ہوتا ہے میں گھر کا کوئی ایسا کام شروع کر دیتی ہوں جس میں کافی چلنا پھرنا، اس سے کیا ہوتا ہے میرے مائنڈ میں چیزیں آتی چلی جاتی ہیں، اور پھر وہ صحیح. میرے لیے آسان ہو جاتا ہے کرنا. ٹھیک ہے. اچھا ماریا، یہ بتائیے کہ جیسے بھی آپ نے نور سحر کی بات کی، پھر آپ نے بتایا کہ آپ نے ناولٹس لکھے، آپ نے پوئٹری جی جی لکھی ہے، تو جی جی. اس کی مطلب کیا ایسی چیز ہوتی ہے آپ کے سامنے، مطلب آپ نوٹ کرتی ہیں اپنے ارد گرد میں، سراؤنڈنگ میں، اور پھر آپ اس کو قلم کے ذریعے بیان کر دیتی ہیں؟ کوئی ایسی چیز یا آپ اپنی امیجنیشن کو جو ہے وہ لکھتی ہیں؟ نہیں، امیجنیشن کو ہی لکھتی ہوں، یا سم ٹائم ایسے ہوتا ہے کہ کوئی واقعہ اس طرح کا دیکھ لیا. ایک بہت پہلے میں نے ایک بالکل چھوٹا سا افسانہ بھوک کے نام سے لکھا تھا، اور وہ میں نے ایک بچے کو دیکھ کے تو بڑا میں ڈسہارٹ بھی ہوئی، امپریس بھی ہوئی، مطلب وہ ایک دم سے میرے ذہن میں آیا. وہ میرا پہلا افسانہ تھا بھوک، اور ٹھیک لیکن ماشاءاللہ اس کو میں نے جس کو بھی سنایا یا شائع کروایا تھا، وہ ایک ڈائجسٹ میں بہت پہلے کی بات ہے، تو ٹھیک الحمدللہ بہت پسند کیا گیا تھا. تو اسی طرح بس سم ٹائم امیجنیشن آ جاتی ہیں. اور پوئٹری کا تو یہ ہے کہ بس کبھی بیٹھے بٹھائے، کبھی رات میں کچھ آیا تو اس کو پھر قلم کے ذریعے اپنی بک پہ اتار لیا. ٹھیک ٹھیک. اچھا ماریا، اب یہ بتائیے کہ داستان کے ساتھ کام کر کے آپ کو جی کیسا جی. لگا؟ الحمدللہ ابھی تک تو بہت اچھا لگا، بہت اچھا رسپانس آیا ہے الحمدللہ. اور ابھی ہی میری ای بک جو ہے وہ پبلش ہوئی ہے داستان جی پہ. تو انشاءاللہ آگے بھی میری کوشش ہے کہ اگر میں لکھوں تو میں ان کے ساتھ ضرور کام کروں، اور ان کے تھرو ہی مجھے آگے جانے کا موقع ملے انشاءاللہ. ٹھیک، انشاءاللہ انشاءاللہ. اچھا ماریا، کوئی میسج دینا چاہیں گی آپ رائٹرز کو؟ میں رائٹرز کو یہی میسج دینا چاہوں گی کہ اگر لکھنا ہے تو کچھ اس طرح سے لکھیں جس سے ہم کسی کو جو ہے نا وہ بیدار کر سکیں، کیونکہ آج کل ینگ جنریشن جو ہے وہ زیادہ تر انٹرنیٹ پہ بزی رہتی ہے،
اور اس طرح کی چیزیں دیکھ دیکھ کے میرے خیال سے وہ ان چیزوں سے بہت دور ہو گئے ہیں، ریئلٹی سے بہت دور ہوتے جا رہے ہیں۔ تو بالکل، میرے خیال سے اب لکھنے والوں کی ہی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ کچھ اس طرح سے لکھیں کہ جس میں مزاح بھی ہو، جس میں رومانس بھی ہو، اور وہ ایک دائرے کے اندر رہ کے ہو، جس سے ایک انسان کی جو ہے نا وہ جو صلاحیتیں آج کل مجھے لگ رہا ہے کہ دبتی جا رہی ہیں بچوں کی، وہ اجاگر ہو جائیں اور بچوں کے اندر ایک چیز پیدا ہو کہ ہم نے اس کام کو کرنا ہے، اچھے کام کو اپنانا ہے، کرنا ہے، کیونکہ ہمارا مقصد ہی یہی ہے کہ ہم کسی بھی کام کو بالکل، بہت اچھے طریقے سے اگر کسی کو بیان کریں گے تو اس کے اندر ایک کیا ہے نا وہ آ جائے گی، ایک وہ اچھا پن آ جاتا ہے، لوگ اس کو اپناتے ہیں پھر۔ جی، تو میرا بالکل، یہی پیغام ہے کہ اگر آپ لکھیں تو کچھ ایسا لکھیں کہ پڑھنے والا اس کے سحر میں آ جائے اور وہ ضرور ان چیزوں کو اپنائے۔ ٹھیک، ٹھیک۔ ماریہ بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا۔ جزاک اللہ، بہت اوکے شکریہ۔ جی، اوکے جی، اوکے، اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔